पाकिस्तान ने अमरीकी सदर के लिए नोबेल प्राइज़ की सिफारिश कर दी। हुकूमती एलामी के मुताबिक अमरीकी सदर ट्रंप की मुदाखलत से पाक भारत कशीदगी कम हुई और जंग का खतरा टल गया। आलमी बिरादरी ने भारत की बिला इश्तियाल जारियत देखी। अमरीकी सदर ने पाक भारत जंग रुकवाने में कायदाना किरदार अदा किया। अमरीकी सदर को नोबेल प्राइज़ देकर खिराज तहसीन पेश किया जाए। अमरीकी सदर ट्रंप कहते हैं ईरान पर हमले बारे अभी कुछ नहीं कह सकता, ईरान से बात करेंगे, देखते हैं क्या होता है। इसराइल के पास इतनी सलाहियत नहीं कि वो ईरान की जोहरी सलाहियत ख़त्म कर सके। ईरान में ज़मीनी अफवाज उतारना आखिरी हल होगा। वज़ीर-ए-आज़म और अमरीकी वज़ीर ख़ारजा में अहम राब्ता। शहबाज शरीफ बोले ईरान इसराइल जंग का पुरअमन हल चाहते हैं, पाकिस्तान खित्ते में अमन के लिए तामीरी किरदार अदा करने को तैयार है। सदर ट्रंप और आसिम मुनीर की मुलाकात इंतहाई मुस्बत रही। मार्को रूबियो की सिफारती कोशिशों से पाक भारत जंग टली। और भारत ने सिंधु की तरफ मैली आंख से देखा तो एक और जंग लड़ेंगे। बिलावल भुट्टो की वार्निंग। कराची में जलसे से खिताब करते हुए कहा, पाकिस्तान दहशतगर्दी का सरपरस्त होता तो फील्ड मार्शल को व्हाइट हाउस में दावत न दी जाती। ये दावत पाकिस्तान की आलमी सतह पर पजीराई और भारत की नाकामी का एतराफ है। चेयरमैन बिलावल भुट्टो जरदारी साहब, जिस तरीके से उन्होंने पाकिस्तान का हर वो मौक़िफ़ रखा कि पाकिस्तान एक पुरअमन मुल्क है, पाकिस्तान दहशतगर्दी के खिलाफ लड़ने वाला मुल्क है, जिस भारत ने पाकिस्तान पे जंग मुसलत की, आपने देखा कि जिस तरीके से हमारी आर्मी ने, हमारी एयरफोर्स ने, हमारी नेवी ने मुंह तोड़ जवाब भारत को दिया। आज भारत पूरी दुनिया में कहीं सर उठा के चलने के काबिल नहीं रहा। बिलावल भुट्टो का कामयाब सिफारती मिशन, वतन वापसी पर कराची में रहनुमाओं और कारकुनों का शानदार इस्तकबाल। शर्जील मेमन ने कहा, बिलावल भुट्टो दहशतगर्द मोदी का मकरू चेहरा सामने लाए। दौरान जंग बहादुर अफवाज मैदान में लड़ रही थी। बिलावल भुट्टो आलमी फोरम्स पर पाकिस्तान का मौक़िफ़ पेश कर रहे थे। शहरी रहमान ने कहा, बिलावल भुट्टो ने अपने शहीद नाना और वालिदा की याद ताज़ा की। भारत सीज़ फायर को झुटला रहा है, हमने ना जंग मुसल्लत की ना आगे बढ़ाई, भारत दहशतगर्दी के शवाहिद नहीं दे सका। आलमी तनाज़ात को मुज़ाकरात और सिफारतकारी से हल किया जा सकता है। फील्ड मार्शल आसिम मुनीर का मशवरा। वाशिंगटन में अमरीकी थिंक टैंक्स और स्ट्रेटेजिक उमूर के नुमाइंदों से मुलाकात। कहा, बाज़ इलाकाई अनासिर दहशतगर्दी को हाइब्रिड वॉरफेयर के लिए इस्तेमाल कर रहे हैं, जो न सिर्फ इलाकाई बल्कि आलमी इस्तेहकाम के लिए भी ख़तरा बन चुके हैं। पाकिस्तान दहशतगर्दी के खिलाफ आलमी जंग में फ्रंट लाइन पर है। महफूज दुनिया के लिए बेपनाह इंसानी और मुआशी कुर्बानियाँ दी। इलाकाई कशीदगी कम करने के लिए किरदार अदा करते रहेंगे। ISPR के मुताबिक फील्ड मार्शल ने मार्का हक और ऑपरेशन बुनियानुम मरसूस पर भी तफसीली रोशनी डाली। पाकिस्तान की गैर मामूली सलाहियतों से भी आगाह किया। IT, ज़राअत और मादनी वसाइल समेत मुख्तलिफ शोबों में आलमी शराकतदारों को इश्तराक की दावत दी। गुफ्तगू के दौरान पाक अमरीका देरीना शराकतदारी का भी जायजा लिया गया। शुरका ने फील्ड मार्शल आसिम मुनीर के ख्यालात को सराहा। ईरान इसराइल जंग के खात्मे के लिए बड़ी बैठक। सलामती काउंसिल के इजलास से खिताब में सेक्रेटरी जनरल एंटोनियो गुतेरेस ने कहा, ईरान इसराइल जंग पर सलामती काउंसिल आज अमन का वाज़े पैगाम दे। ईरान और इसराइल फौरी जंग बंदी करें, अमन को मौका दिया जाए, जंग से गुरेज किया जाए। ईरान इसराइल तनाज़ा बढ़ा तो फिर किसी के कंट्रोल में नहीं रहेगा। कशीदगी का हल सिर्फ सिफारतकारी से मुमकिन है। ईरान बारहा कह चुका है वो एटमी हथियार नहीं बना रहा। दुनिया में अमन आलमी बरादरी की जिम्मेदारी है। UN अंडर सेक्रेटरी ने कहा, बरतानिया, फ्रांस और जर्मनी के नुमाइंदे ईरानी वज़ीर ख़ारिजा से बातचीत कर रहे हैं। हर गुजरते दिन के साथ अवाम के लिए ख़तरात बढ़ते जा रहे हैं। ईरानी दारुल हुकूमत तेहरान को कई बार इनखला की धमकी दी गई। दोनों तरफ से हमलों में सैकड़ों अफराद मुतासिर हुए। सरबरा आलमी जोहरी एजेंसी राफेल मारियानो ग्रेसी ने कहा, इसराइल ने ईरान की मुतादिद एटमी तनसीबात को निशाना बनाया। इसराइली हमलों से एटमी ताबकारी असरात का खदशा है। ईरान की जोहरी तनसीबात पर नज़र रखे हुए हैं।
صفاق اسرائیل کی حمایت، شرم امریکہ کو مگر نہیں آتی۔ سلامتی کونسل میں امریکی سفیر بولی، ایران کی جوہری تنصیبات پر حملے کے لیے اسرائیل کی مکمل حمایت کرتے ہیں۔ ایران کے پاس ابھی بھی وقت ہے کہ وہ درست فیصلہ کرے اور جوہری افزودگی کا پروگرام ترک کر دے۔ ایران نے حماس کے ذریعے اسرائیل پر حملہ کرایا اور حزب اللہ کو بھی شمالی محاذ پر تیار کرایا۔ اسرائیل کے ایرانی ایٹمی تنصیبات پر حملے افسوسناک ہیں۔ ایران اور اسرائیل کشیدگی کا فوری حل چاہتے ہیں۔ چینی سفیر کی سلامتی کونسل کے اجلاس میں گفتگو، کہا کشیدگی کے خاتمے کے لیے فوری مذاکرات کا راستہ اپنانا چاہیے۔ چینی صدر نے ایران، اسرائیل، خطے کے دیگر ممالک کے سربراہان سے بات کی۔ ایران اسرائیل کشیدگی سے پورے خطے میں سیکیورٹی کی صورتحال خراب ہوئی۔ جنگ کے خاتمے کا واحد راستہ دشمن کی جارحیت کا غیر مشروط خاتمہ ہے۔ ایرانی صدر مسعود پزشکیان کہتے ہیں، ہم نے ہمیشہ امن کی کوشش کی لیکن مسلط کردہ جنگ کا جواب دینا لازم ہے۔ صہیونی دہشت گردی کا مکمل خاتمہ ناگزیر ہے۔ مستقل امن کے لیے ضروری ہے اسرائیلی مہم جوئیوں کو ہمیشہ کے لیے ختم کرایا جائے۔ ایران نے انسانی حقوق کونسل میں اسرائیلی سفاکیت کے پرخچے اڑا دیے۔ ایرانی وزیر خارجہ نے مقدمہ عالمی برادری کے سامنے رکھ دیا۔ جنیوا میں خطاب کرتے ہوئے کہا، ایران پر اس وقت حملہ کیا گیا جب جوہری مذاکرات کی کامیابی کے قریب تھے۔ ایرانی عوام کے خلاف بلا جواز جنگ مسلط کی گئی، ہماری تنصیبات پر حملے کیے۔ ایران اس وقت اسرائیل کی بے رحم جارحیت کی زد میں ہے۔ اقوام متحدہ چارٹر کے تحت صہیونی ریاست کو جواب دے رہے ہیں۔ ایرانی جوہری تنصیبات پر حملے بین الاقوامی قوانین کی سنگین خلاف ورزی ہیں۔ امریکہ کے ساتھ مذاکرات کا امکان مسترد کر دیا، کہا امریکہ ایران کے خلاف اسرائیلی جرائم کا شراکت دار ہے۔ ایران کے جوہری پروگرام پر سفارتی حل کی تلاش، جنیوا میں ایران اور یورپی یونین کے درمیان مذاکرات۔ ایرانی وزیر خارجہ عباس اراغچی کی شرکت۔ برطانوی وزیر خارجہ نے کہا، یہ واضح ہونا چاہیے کہ ایران جوہری ہتھیار نہیں رکھ سکتا۔ ایران کو امریکہ کے ساتھ مذاکرات جاری رکھنے چاہیے۔ یورپی رہنما تہران کے ساتھ مزید مذاکرات کے لیے تیار ہیں۔ جرمن وزیر خارجہ نے کہا، ایرانی وفد کے ساتھ سنجیدہ اور مفید گفتگو ہوئی۔ فرانسیسی وزیر خارجہ کہتے ہیں، ایران بات چیت جاری رکھنے کو تیار ہے۔ امریکہ کو بھی مذاکرات اور حل تلاش کرنے میں شامل ہونا ضروری ہے۔ ایران کے تیز رفتار میزائلوں نے اسرائیل کے ہوش اڑا دیے۔ تہران کا صہیونی ریاست پر ایک بار پھر بیلسٹک میزائلوں سے جوابی حملہ۔ تل ابیب اور حیفا سمیت مختلف شہروں میں سائرن گونج اٹھے۔ تہران نے 39 میزائل داغے، متعدد اسرائیلی زخمی۔ صہیونی ٹیکنالوجی سینٹر سمیت متعدد عمارتیں تباہ۔ وائزمین انسٹیٹیوٹ کی تباہی سے اسرائیل کو بھاری نقصان، یونٹ 8200 کو شدید نقصان پہنچا۔ اسرائیلی فوج کے کمانڈ اور انٹیلیجنس ہیڈ کوارٹرز بھی نشانہ بنے۔ اسرائیل کا میزائل دفاعی سسٹم کی ناکامی کا اعتراف۔ ایرانی حملوں میں اسرائیلی شہریوں کی ہلاکتوں کی تعداد 50 ہو گئی۔ پاسداران انقلاب کا حملوں کی شدت میں مزید اضافہ کرنے کا اعلان۔ صہیونی ریاست کی ایران کے خلاف جارحیت، دارالحکومت تہران سمیت مختلف شہروں پر بمباری۔ تہران میں ہسپتال اور کرمانشاہ میں طبی امدادی مرکز پر فضائی حملہ، متعدد شہری شہید۔ شمالی ایران میں بھی اہداف پر بمباری، ایک اور جوہری سائنسدان شہید ہو گیا۔ حملوں میں شہداء کی مجموعی تعداد 639 ہو گئی۔ امریکہ اور جرمنی جنگ کی آگ بھڑکانے لگے۔ ایران کے خلاف کارروائیوں کے لیے اسرائیل کو ہتھیاروں کی فراہمی۔ گزشتہ ہفتے سے اب تک اسلحے اور دیگر فوجی سامان لیے 14 طیارے اسرائیل پہنچے۔ اسرائیلی وزارت دفاع کے حکام کا کہنا ہے، یہ ضروری ساز و سامان جنگ میں اسرائیلی فوجی صلاحیتوں میں اضافے کے لیے پہنچایا گیا۔ ترک صدر ایردوان کا جرمن چانسلر فریڈرک مرز سے ٹیلی فونک رابطہ، کہا ایران اسرائیل جنگ یورپ کے لیے مہاجرین کا طوفان لا سکتی ہے۔ تشدد کا سلسلہ پورے خطے کو لپیٹ میں لے سکتا ہے۔ ایران اسرائیل جنگ کا براہ راست اثر یورپ پر پڑے گا۔
وزیراعظم شہباز شریف کی مولانا فضل الرحمان کی رہائش گاہ آمد، مولانا کے صاحبزادے اسجد محمود پر حملے اور اغوا کی کوشش پر اظہار تشویش، خیریت دریافت کی، وزیراعظم کے ملوث افراد کی جلد گرفتاری کے لیے احکامات۔ ترک صدر سے نائب وزیر اعظم اسحاق ڈار کی ملاقات، استنبول میں گرینڈ یوتھ ایوارڈ کی تقریب کے دوران رجب طیب ایردوان سے مصافحہ، تہنیتی جملوں کا تبادلہ۔ ایوارڈز تقریب کا انعقاد ترکی کے صدر رجب طیب ایردوان کے اعزاز میں کیا گیا۔ ترجمان دفتر خارجہ کے مطابق نائب وزیر اعظم نے ترکی کے صدر کو اعزاز ملنے پر مبارکباد دی۔ اسحاق ڈار آج OIC وزرائے خارجہ اجلاس میں شرکت کریں گے۔ پاکستان چین بنگلہ دیش کا مشترکہ ورکنگ گروپ بنانے پر اتفاق۔ ترجمان دفتر خارجہ کے مطابق چین میں تینوں ممالک کے نائب وزرائے خارجہ اور سیکرٹری خارجہ کی سطح کا پہلا سفریقی اجلاس۔ پاکستان کی سیکرٹری خارجہ آمینہ بلوچ کی ابتدائی مرحلے میں ویڈیو لنک کے ذریعے شرکت۔ رافیل کے بعد شاہینوں کے ہاتھوں فرانس کی ہاکی ٹیم بھی ڈاؤن۔ پاکستان نے نیشنز کپ کے فائنل کے لیے کوالیفائی کر لیا۔ گرین شرٹس نے پینلٹی شوٹ آؤٹ پر فرانس کو 3-2 سے ہرایا۔ گول کیپر منیب الرحمان نے شوٹ آؤٹ میں 3 یقینی گول روکے۔ رانا وحید اشرف، حنان شاہد اور افراز نے 1-1 گول سکور کیا۔ مقررہ وقت تک دونوں ٹیموں میں مقابلہ 3-3 گول سے برابر رہا۔ دوسرے سیمی فائنل میں نیوزی لینڈ نے جنوبی کوریا کو شکست دے دی۔ فائنل پاکستان اور نیوزی لینڈ کے درمیان آج کھیلا جائے گا۔